2015 में उस वक़्त के वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने बलूचिस्तान में 3 मंसूबों का ऐलान किया। मांगी डैम, बलूचिस्तान एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी और एक फ्लाई ओवर बनाने का। क्या ये मंसूबे मुकम्मल हो गए? जी, ये मुकम्मल हो गए। 19 जून 2017 आपने कहा कि इमरान खान तो लाडला है। आपके कैसे इल्म में ये बात आई कि वो लाडला है? देखिए, उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के पीछे थी। उसको क्यों? मैं समझता हूँ कि उनका इंटेंशन बड़ा क्लियर था कि शायद माजी की 2 सियासी पार्टियों से सारे लोग मायूस हैं, तो एक नया सियासी चेहरे को लॉन्च करना चाहिए और उनको सपोर्ट करना चाहिए ताकि पाकिस्तान। खुद भी तो इमरान खान के हामी रहे ना काफ़ी। मैं रहा हूँ, हमें भी ये उम्मीद थी, जिस तरह आम पाकिस्तानियों को, जिस तरह इस्टेब्लिशमेंट के बहुत अच्छे बड़े चेहरों को ये उम्मीद थी कि ये पाकिस्तान में एक नई तब्दीली आएगी और पाकिस्तान में मॉडर्न जो गवर्नेंस है। की क्या नोयत थी आपके ज़हन में, क्या थी? मेरे ख्याल में ये था कि 2 फैमिलीज़ जो सियासत को डोमिनेट कर रही हैं, ये इनका विजन नहीं है, इनकी लीडरशिप जो है हाल के जो चैलेंजेस हैं उनको का इदराक नहीं कर रही। चैलेंजेस क्या हैं आपके नज़दीक? मेरे नज़र में पाकिस्तान की 70% यूथ पॉपुलेशन जो है उसके हवाले से उनका कोई विजन नहीं है। यूथ को क्या चाहिए था? क्या किया? 3.25 साल एक पार्टी हुकूमत में रही। देखिए, उन्होंने कुछ नहीं किया। उन्होंने क्या किया? उन्होंने कुछ नहीं किया। उन्होंने एक इलेक्शन से पहले एक विजन दिया, उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया। उन्होंने सिर्फ उनको एक पॉपुलिस्ट नैरेटिव दिया, उसको रेडिकलाइज किया, उनको बड़े बड़े ख्वाब दिखाए, लेकिन अमली तौर पे ये कुछ ना कर सके। देखिए, कितने साल से वो खैबर पख्तूनख्वा में इक़्तिदार में? तकरीबन कोई 13 साल से। क्या ख्याल है कि जो आप सोचते हो पॉजिटिव नहीं नौजवानों के लिए, बिल्कुल, क्या 14 सालों में पूरी की पूरी नस्ल का एक हिस्सा नहीं होता? 14 साल किसी इंसान की ज़िंदगी का अगर मैं पूरा हिस्सा कहूँ कि नहीं होता? आज की नालायक गवर्नमेंट KP की गवर्नमेंट है, बदकिस्मती से वही इमरान खान जिसको हम सब देख रहे थे कि शायद वो पाकिस्तान की जो स्ट्रक्चर्स हैं, रिफॉर्म्स जिसकी ज़रूरत है वो लाएंगे, और इन्हीं आवाज़ों से चैलेंजेस को। पर आपको ये एहसास हुआ कि वो लाडला है? ये मेरे स्पेसिफिक ख्याल में ये जब इलेक्शन के बाद 2 साल 3 साल के बाद मुझे एहसास हुआ कि इनको ये जो सियासत और का डायरेक्शन है वो इस मुल्क को डबोने जा रहा है। आप मिनिस्टर रहे हैं जी, आपके पास रिसोर्सेज भी हैं। आपको NFC वार्ड में कितना पैसा मिलता है सालाना? हमें तकरीबन 7% मिलता है अभी। इस नहीं, मुझे अमाउंट में बताएं, लोगों को 7%। इस साल का बजट तकरीबन 1000 अरब रुपए। 1000। अब 1000 अरब रुपया मिलता हो और आप नौजवानों को जो आपकी ख्वाहिश थी उसके मुताबिक तालीम न दे सके, तो किसकी गलती है? ये गवर्नमेंट्स की गलती है, ब्यूरोक्रेसी की गलती है, सियासतदानों की गलती है। वो गवर्नमेंट वहाँ पे किसकी है? इस वक्त तो सरफराज बुगटी लेट कर रहे हैं। वहाँ पे मुकामियों की गवर्नमेंट है, वहीं के रहने वालों की गवर्नमेंट है। कहीं किसी और सूबे की तो वहाँ पे गवर्नमेंट नहीं है ना। नहीं, तो वो फिर क्यों नहीं अपने ही नौजवानों के लिए बेहतरी के लिए कुछ कर सके, इतना ज़्यादा पैसा होने के बावजूद? विजन नहीं, करप्शन है, मिसमैनेजमेंट है, मिस गवर्नेंस है। ये क्रिटिकल इश्यूज़ हैं जो गवर्नमेंट पिछले 20 साल से सफ़र कर रही है बलूचिस्तान की। जब मैं निगरान हुकूमत में था, नालायकी से तकरीबन 95 अरब सरेंडर हुए, इस्तेमाल नहीं हुए। अब इसका इस साल भी कहते हैं कि 95 अरब सरेंडर हुए, इसका मतलब वो किसी प्रोजेक्ट पे लगाए जाने थे नहीं लगाए गए। तो सर ये किसकी गलती है? ये बलूचिस्तान गवर्नमेंट की, चीफ एग्जीक्यूटिव पॉलिटिकल लीडरशिप से लेके ब्यूरोक्रेटिक डिसफंक्शन तक, ये मेन। और इस दौरान वहाँ पे PTI के दोस्त भी हुक्मरानी में रहे। सब थे। आज पीपल्स पार्टी और PMLN है। PTI वहाँ पे इक़्तिदार में रही ना? रही है, बिल्कुल, जिससे आप मुतासर हुए और आपने उनके साथ शमूलियत इख्तियार की। उनके दौर में इस पैसे को कैसे इस्तेमाल किया गया? देखिए, हर दौर में हर सियासी पार्टी इंक्लूडिंग PTI इन्होंने मिसमैनेजमेंट किया। करप्शन का एक बाज़ार गर्म है और ये बदकिस्मती से आज भी मैं समझता हूँ कि इस पे काबू नहीं पाया गया, और हमारा कौमी रवैया ये भी है कि हम दिल में भी करप्शन को बुरा नहीं कहते हैं। क्या ये हकीकत है कि जो वहाँ का बलूचिस्तान का तरक्याती जो फ़ंड है 60% जो ज़ाती इस्तेमाल में चला जाता है? मैं तो समझता हूँ कि ये 70% से भी ज़्यादा जेबों में जाता है। उसमें सबसे ज़्यादा वज़ीर, फिर उसके बाद ब्यूरोक्रेट, फिर उसके बाद एक्सियन, फिर वो ठेकेदार, फिर तो कैसे ठीक हो गए? लिहाजा मसला यही है कि बलूचिस्तान में जब तक स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स नहीं आएंगे, आप अरबों डॉलर एक सेकेंड, अब आप पहले बात कर रहे थे आप नौजवानों को ताकतवर बनाने की,
اب آپ اسٹرکچرل ریفارم پہ تو نوجوانوں مجھے کو بتائیں کہ اسٹرکچر سے آپ ریفارم کر کے آپ ان کو میں اسی پہ گورنمنٹ کی صلاحیت کی بات ہو رہی اسی پہ آ رہا ہوں نا. آپ نوجوانوں کے لیے کیا اسٹرکچرل ریفارم ذہن میں رکھتے ہیں؟ دیکھیے جو اسٹرکچرل ریفارم گورنمنٹ کی اس وقت نہیں ہے، گورنمنٹ کی صلاحیت نہیں ہے کہ آپ اربوں ڈالر دیں، آپ کہیں کہ اسپیسیفک ایجنڈا یہ کہ بلوچستان کے اتنے جوانوں کو آپ اسکل بلڈنگ میں یعنی پرووائڈ کریں اپرچونٹی، آپ ان کو ایجوکیشن میں دیں. وہ ریفارمز اسٹرکچر میں نہیں آئیں گے. آپ اربوں ڈالر ان کے ڈسپوزل پہ دیں، یہ ویسٹ ہوں گے، یہ بلیک ہول میں جائیں گے. آپ نے کبھی ان اسٹرکچرل ریفارم کی بات کی خود؟ دیکھیے میں نے تو ان ڈور میٹنگز میں کی ہیں، ہر وقت کی ہے، میڈیا ڈسکورس میں کیا ہے، پبلک ڈسکورس میں کی ہے کہ ہمارا مسئلہ بلوام BLA نہیں ہے، دہشت گردی نہیں ہے، انسٹیبلٹی نہیں ہے. ہمارا اسٹرکچر، یہ جو سیاسی گورنمنٹس ہیں، اسٹرکچر ہے، جو بیوروکریٹک ڈسفنکشن ہے، یہ ان تین وجوہات کی وجہ سے یعنی کون ٹھیک کرے گا؟ اسٹیٹ کرے گی. اسٹیٹ کون ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کرے گی. آپ تو کہتے ہیں یہ لوگ اسٹیبلشمنٹ نے کوشش کی، 2 خاندانوں کے خلاف وہ اسٹیبلشمنٹ کو خیال آیا یہ 2 خاندان لوٹ رہے ہیں، اور انہوں نے کسی کوشش کی اور اس کے نتائج سے آپ کو بھی سیاستدان مطمئن بلوچستان میں اس لیے نہیں کر سکتے کہ سیاستدان صرف الیکشن کو مد نظر رکھتے ہیں، پبلک اوپینین کو رکھتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے یہ کنسیڈریشن نہیں ہوتے. اگر ریفارمز آنے، مثال صوبے بننے ہیں بلوچستان میں، یہ اسٹیبلشمنٹ کر سکتی ہے. اگر بیوروکریسی کو لگام دینا ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کر سکتی ہے. اور صوبے بنانا چاہتے ہیں؟ میں بالکل اور صوبے بنانا چاہتا ہوں. صرف بلوچستان میں؟ باقی صوبوں میں بھی، لیکن بلوچستان 50% پاکستان کا حصہ ہے. ایک صوبہ بنا تھا. صوبہ بننے سے کیا فائدہ ہوگا؟ ایڈمنسٹریٹو بنیادوں پہ وہاں پہ مختلف لوگوں کو نمائندگی ملے گی اسمبلی میں، ان کی ریئل لیڈرشپ سامنے آئے گی، بجائے یہ چاند یہ موجودہ لیڈرشپ ہے، یہ نمائندے نہیں ہے. نہیں، عوام کے نمائندے نہیں ہیں. ووٹ کون دیتا ہے ان کو؟ ووٹ تو وہاں پہ ایک فراڈ ہے. آپ کے پاس 2000 گارڈ ہے، آپ کے پاس پیسہ ہے، آپ الیکشن ٹھپوں سے جیت جاتے ہیں. میں اور آپ عام آدمی کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا. تو یہ جمہوریت نہیں، فراڈ ہے. اس کو آپ ووٹ نہ دیں. اس فراڈ میں آپ بھی شامل تھے؟ میں تو اس حوالے سے میں الیکشن نہیں جیت سکتا کیونکہ میرے پاس پیسہ نہیں ہے، میرے پاس 2000 گارڈ نہیں ہے، میرے پاس وہ نیٹ ورک اور مافیا نہیں ہے جو الیکشن جتوانے میں آپ کی ہیلپ کرتے ہیں. لہٰذا میں تو اس سسٹم کا حصہ بن ہی نہیں سکتا. اس کا مطلب ہے کہ جو سارے کے سارے وہاں پہ لیڈرشپ ہے وہ اقتدار کی بھوکی ہے. اقتدار ہی کے لیے وہ سارے سب کچھ آتا ہے، یہی ان کے کاروبار ہے. نیب نے بلوچستان کے ایک فائنانس سیکرٹری مشتاق احمد رئیس ثانی کے رہائش گاہ پر چھاپہ مارا، 730 ملین روپے ریکور کیے. جان صاحب، بلوچستان کے حکمرانوں کو عوام کی حالت نظر نہیں آتی؟ کیا یہ حکمران احتساب کے لیے تیار ہیں کہ ان کے پاس یہ پیسہ کہاں سے آیا؟ یہ بالکل حقیقت ہے، اور یہ آج بھی حقیقت ہے. آج بھی سب سے زیادہ ڈپارٹمنٹس ہیں جس میں کرپشن ہے، وہ میں مطلب نام لے سکتا ہوں، لیکن بدقسمتی سے یہ سلسلہ رکا نہیں ہے. جان صاحب، میں بریک پہ جا رہا ہوں. بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے. حضرات، میں جا رہا ہوں بریک پہ، جائے گا نہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. حضرات، گفتگو کا سلسلہ آئیے جاری رکھتے ہیں. آپ جمہوریت کو ایک ڈھکوسلا سمجھتے ہیں؟ بالکل سمجھتا ہوں. جب آپ جمہوریت کو ڈھکوسلا سمجھتے ہیں، خود آپ نے جب منسٹری لی تو آپ نے حلف اٹھایا آئین پاکستان کا 1973 کا، جس میں جمہوریت کو ڈھکوسلا نہیں کہا گیا. تو یہ تضاد نہیں؟ دیکھیے، ایک فلاسفیکل لیول کتابی بات ہے، جمہوریت ہے پاکستان میں، لیکن یہ جمہوریت نہیں ہے. آپ نے ایک بیان میں کہا ڈاکٹر مارنگ بلوچ کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ بھارت سے چلایا جا رہا ہے، وہ بھارت کی زبان بول رہی ہیں. کیا ثبوت کے بغیر اتنا اہم بیان دینا آپ جیسے پڑھے لکھے آدمی کو؟ کوئی ثبوت نہیں. یہ اشوک چترویدی نے اقرار کیا ہے. انہوں نے ڈیجیٹل وارفیئر لانچ کیے ڈیلی سے. 25 آپریٹرز تھے، 8000 پوسٹ کرتے ہیں ڈیلی. ان میں 1500 جو ہے یہ ویڈیوز لانچ یعنی اپلوڈ کرتے ہیں. یہ بلوچوں کے نام پہ، بلوچوں کے نام پہ جسٹ ون سینٹنس. آپ نے ایکس کو میل کوئی ای میل کی اور کچھ چیزیں مانگی جو انہوں نے آپ کو نہیں دی؟ بلوچوں کے نام کو استعمال کرتے ہیں. یہ خود بھی اپنا نام ایک بلوچ ظاہر کر رہا ہے. فاطمہ کے نام سے ایک اکاؤنٹ ہے جو ایک انڈین آفیسر چلا رہا ہے. آپ کو کیسے پتہ ہے؟ یہ سارے یہ جو سر اتنی یقین سے کسی کے بارے میں کہہ دینا؟ یہ پاکستان کی سیکورٹی اداروں نے اب یہ نیٹ ورک جو ہے اسمیش کر دی ہے جو اشوک چترویدی چلا رہا تھا. وہ پورا جو نیریٹو ڈیجیٹل وارفیئر ہے وہ اس کو لیڈ کر رہا تھا. یہ سڈنلی بلوچ اکاؤنٹس اس طرح نہیں آئے کہ یہ انڈیجنس ہے یا لوکل ہیں. یہ سارے وہاں سے اس کے سپیلنگ بھی ہمیں پتہ ہے کہ یہ BALUH لکھتے ہیں، وہ ہندوستان میں بلوچ کو کہتے ہیں اس کا سپیلنگ.